आप में से कितने लोग हैं जो दिन में अगर सोते हैं बवजह ज़रूरत तो वो अपनी आंखों पर तकिया रख कर सोते हैं या आंखों पर बाजू या कपड़ा रख कर सोते हैं? सवाल अगर ऐसा है तो क्यों ऐसा करते हैं? इसका सवाल कभी आपने खुद से किया? जिस्म को रिपेयर करने के लिए, बनाने के लिए एटम्स, मॉलिक्यूल्स और केमिकल की ज़रूरत होती है, तब कहीं एक सेल बनता है और एक सेल में वो तमाम डाटा और खूबियाँ मौजूद होती हैं जो अगले सेल को हूबहू शक्ल देने की वजह बनता है। लेकिन दिमाग को रिपेयर करने के बारे में हमने बहुत ही कम गौर किया है, बल्कि बहुत कम सोचते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूते सरमदी क्या है। हमारे एक चैनल के सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझसे कमेंट के जरिए रब्ता किया था और पूछा था कि सूते सरमदी के ऊपर वीडियो बनाएं। आज की वीडियो इसी मौजू को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिमाग एक प्रोग्राम है, एक चैनल है, एक सिस्टम है और इस सिस्टम का हथियार ये जिस्म है। इस दिमाग, इस प्रोग्राम, इस चैनल को लीड करने वाली एक सोर्स है जिसका नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। जब इस दिमाग का सही इस्तेमाल कोई इंसान करता है तो वो अपने इसी हथियार को सही डायरेक्शन देने की वजह बनता है। ये तो था इसका मेडिकल पर्सपेक्टिव, लेकिन रूहानियत के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो पता चलता है कि इसी दिमाग का एक सरदार भी होता है जिसे उम्मुल दिमाग कहा जाता है और इसी दिमाग का लिंक इस लीडिंग सोर्स के साथ होता है जो इस दिमागे उम्मा की और बहुत सारी शाखों के साथ कनेक्ट करता है, जैसे कि शाऊर, लाशाऊर, गैर शाऊर, अकल, फहम, इदराक, मालूमात, अक्ल सलीम वगैरह वगैरह, कॉन्शियस, सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस। अब जब रात होती है तो रूह सुकड़ते सुकड़ते पूरे जिस्म को छोड़ देती है और इसी दिमागे उम्मा की जगह आकर सिमट जाती है। अब जब इसको समझने के लिए अंडरस्टैंड करना होगा तो मौत या मरते हुए शख्स पर तवज्जो दें या कुरान और हदीस की रोशनी में समझने की कोशिश करें तो अंदाज़ा होता है, पता चलता है कि जब रूह कब्ज़ होती है तो वो पाँव से शुरू होकर पेशानी तक लाकर कब्ज़ की जाती है। यही अमल रात को सोते वक्त भी रिपीट होता है। इसका जवाब जो है वाज़ेह तौर से रूह के ऊपर हमारे एक चैनल के सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने कमेंट के अंदर ब्रीफली कुरान की रोशनी के अंदर बताया है कि रूह किस तरह परवास करती है। उस कमेंट को अगर आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। तभी बातिन के मुसाफिर को रात को सोते गए या बाज़ औक़ात बहुत सारे मामलात के अंदर पेशानी के ऊपर खिंचाव, टिंगलिंग सेंसेशन, गुदगुदी महसूस होती है। यहाँ से रूह अपने अमर की तरफ सफ़र करती है और जब वो वापस इंसान के वजूद के अंदर दाखिल होती है तो इन्हीं सांसों का सहारा लेकर दाखिल होती है। किसी ने मुझसे सवाल किया गया था कि सांस को रूह कह सकते हैं? मेरा जवाब था नहीं, क्योंकि रूह इटसेल्फ रूह है। इसकी मिसाल मैं इस तरह देना चाहूँगी कि जैसे चलती हुई हवा में या ठहरी हुई हवा के अंदर किसी खुशबू का स्प्रे कर दिया जाए तो हवा इटसेल्फ खुशबू नहीं बन जाती, हवा ही रहती है। लेकिन ये हवा वजह ज़रूर बनती है उस खुशबू को एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक फैलाने की। यही मामला इंसानी रूह का भी है। सूते सरमदी पर बात करने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि आवाज़ अहम है या ज़ुबान। अगर आपका मानना है कि आवाज़, तो आवाज़ है क्या, ये जानना ज़रूरी है। और अगर आपका मानना है कि ज़ुबान, तो ज़ुबान है क्या, ये जानना ज़रूरी है। खामोशी की ज़ुबान नहीं होती, ये अक्सर आपने सुना होगा, लेकिन खामोशी को महसूस भी बहुत कम किया होगा, खामोशी को गौर भी बहुत कम किया होगा। आज इसी पर बात करते हैं और उम्मीद करती हूँ आसान और सादा अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए आपको समझाने की कोशिश करूँ ताकि कुछ हद तक आप सूते सरमदी को समझने में आसानी महसूस करें, जिस हद तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे तौफीक दे। आवाज़ दरअसल एक सिंगुलर मीडियम है, लेकिन जब ये मीडियम किसी दूसरे मीडियम से मिलता है तो आवाज़ बनता है। और ज़ुबान 3 मीडियम के ऊपर काम करती है। पहला खामोशी यानी आवाज़, दूसरा साउंड यानी लहरें, तीसरा हरकत यानी अदायगी। अब इस खामोशी को समझने के लिए हमें ऐसा सिस्टम चाहिए जो पहले खामोशी को कलेक्ट करे यानी इकट्ठा करे, फिर उसे हमारे दिमाग के साउंड सिस्टम में इंस्टॉल करे यानी हमारे दिमाग के अंदर फैला दे, फिर वो एक ख्याल की सूरत इख्तियार करे और इसके बाद वो इम्प्लीमेंट हो जाए। इस खामोशी को पकड़ने वाला मीडियम आपकी रूह है और इस खामोशी को ज़ुबान देने वाला मीडियम आपका दिमाग है, जिसमें माइक का काम आपके कान करते हैं और स्पीकर का काम आपकी ज़ुबान करती है।
مثلاً جب کوئی انسان مائک میں بولے گا تو کیا وہ مائک میں بولتا ہے یا اسپیکر میں بولتا ہے؟ جواب آپ پر ہے، آپ اس کو کس طرح لیتے ہیں۔ اب صوت سرمدی پر بات کرتے ہیں۔ اتنی تمہید پانے سے آپ کو کافی حد تک اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آواز، ساؤنڈ یا زبان یا ان ساری باتوں کو کرنے کا کیا مقصد ہے۔ جب انسان اپنے باطن کے اوپر کام کرتا ہے، انسان کے باطنی لطائف بیدار ہو جاتے ہیں، انسان کی روح لطیف ہو جاتی ہے اور وہ دوبارہ اپنے اسی انسانی وجود کے اندر اپنی حکمرانی، اپنی بادشاہت کو حاصل کر لیتی ہے، تو وہ اس قابل ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے امر کی طرف لوٹتی ہے، اور امر کے ذریعے جتنی بھی معلومات، جتنی بھی انفارمیشن، جتنی بھی معاملات ہوتے ہیں، ان سب کو کلیکٹ کرنے کی وجہ بنتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رات گئے جب یہ روح اللہ کی طرف پرواز کرتی ہے تو تمام معاملات کو اپنے وجود کے ساتھ، اپنے علم کے ساتھ، اپنے فہم کے ساتھ، اپنے ادراک کے ساتھ، اپنے عقل سلیم کے ساتھ واپس لے کر لوٹتی ہے۔ اس روح کے تمام حواس جو ہیں، باطنی حواس، ان تمام باطنی حواس کا اثر جو ہے انسان کے جسمانی حواس کے اوپر واضح طور پر واضح ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ روح کی اپنی اٹ سیلف ہماری والی زبان نہیں ہوتی، لیکن وہ جتنی بھی انفارمیشن کلیکٹ کرتی ہے اس کو بڑے آسان طریقے سے انسان کے حواس کے اوپر پھیلا کر، انسان کے حواس کے اوپر اس کو واضح کر کے اس کو دکھاتی ہے۔ اس روح کے اندر، اس روح، امر روح کے اندر یہ ساری کوالٹیز موجود ہوتی ہیں۔ اب جب انسان کا باطن بیدار ہوتا ہے اور روح اپنی حکمرانی حاصل کر لیتی ہے، انسان کے تمام حواس باطنی بیدار ہو جاتے ہیں، تو انسان کو مختلف قسم کی آوازیں اس کے کانوں کی سماعت کے ساتھ ٹکراتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ شروعات کے اندر اس کے اندر ٹڈیوں کے بولنے کی آوازیں، مکھیوں کے بنبنانے کی آوازیں، شہد کی مکھیوں کے بولنے کی آوازیں، یا کسی مکھی کا کان کے پاس آ کے چلے جانا۔ شروعات کے اندر پہلے ایک کان کی طرف آپ کو آوازیں سنائی دیتی ہیں، جیسے جیسے باطن کے اوپر انسان کام کرتا ہے تو دوسرے کان میں بھی آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، لیکن زیادہ تر جو آوازیں ہوتی ہیں وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کن آوازوں کو غور کرنا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلی آواز جب انسان کا باطنی حواس بیدار ہوتے ہیں، سب سے پہلی آواز جو آپ کے کانوں سے ٹکراتی ہے، اس آواز کا تعین کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ وہ آواز ایسی آواز ہوتی ہے جو ہمیشہ آپ کے باطنی سماعت کا پہچان ہوتی ہے، یعنی وہ ایک خاص قسم کی آواز ہوتی ہے جو آپ کے ہر انسان کے باطنی سماعت کے اوپر مختلف قسم کی آوازوں کا اندراج کیا جا سکتا ہے، یا کہہ سکتے ہیں مختلف قسم کی آوازوں کا طریقہ کار ہو سکتا ہے۔ کسی کو مکھیوں کی آواز آ سکتی ہے شروعات میں، کسی کو پرندوں کی آواز آ سکتی ہے، لیکن جو بھی آواز سب سے پہلے اس ساؤنڈ سسٹم کے ساتھ، ہمارے اس مائک کے ساتھ، ہمارے اس کانوں کی سماعت کے ساتھ ٹکراتی ہے، اس آواز کا مستقل طور سے موجود ہونا لازمی ہے۔ جب انسان کے باطنی حواس جو ہیں وہ قائم اور دائم رہتے ہیں، یہ اس چیز کی علامت ہوتی ہے کہ اس انسان کو کنٹینیوسلی وہ آواز لازمی موجود رہے گی، ہمیشہ کے لیے رہے گی اور ہمہ وقت رہے گی۔ ان تمام آوازوں کے ساتھ بہت مختلف قسم کی آوازوں میں اضافہ ہوتا رہتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ، جیسے جیسے انسان بیداری کی طرف جاتا ہے، لطافت کی طرف جاتا ہے، لطیف ہوتا چلا جاتا ہے، اپنے روح کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، روح کی باؤنڈنگ اس کے جسم کے ساتھ بننا شروع ہو جاتی ہے، اس کے حواس کے ساتھ اس کا کنٹرول پختہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو بآسانی طریقے سے یہ مختلف قسم کی آوازوں کی جو ہے لینگویج بھی سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن وہ سب سے پہلی آواز جو ہے وہ ایک اشارہ ہوتی ہے اس انسان کے لیے، اس سالک کے لیے، جس کو انڈرسٹینڈ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اس آواز کے بعد جتنی بھی آوازیں آتی ہیں وہ شاید ٹیمپریری ہو سکتی ہیں، لیکن وہ آواز موجود ہونا اس چیز کی علامت ہے کہ آپ کے باطنی حواس میں آپ کے سماعت کے پردے جو ہے وہ برقرار ہے، وہ قائم ہیں، اور وہ ان آوازوں کو سننے کی تاب رکھتے ہیں۔ ان تمام آوازوں کے ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ جب انسان پورا لطیف ہو جاتا ہے، انسان کی روح اس قابل ہو جاتی ہے کہ وہ مختلف عالم کے اندر وقتاً فوقتاً ٹریول کرتی رہتی ہے، یا اگر وہ ٹریول نہیں بھی کرتی تو انسان کے باطنی لطائف ان معاملات کو جب انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا جتنی بھی انفارمیشن کسی مختلف لطیفے کی مدد سے جب اس روح تک پہنچتی ہے تو وہ روح بآسانی طریقے سے اس کو انسان کے اوپر واضح کرتی ہے، انسان کے حواس کے اوپر واضح کرتی ہے، انسان کے لطائف کے ذریعے ان معلومات کی انفارمیشن اس کو پتہ ہوتی ہے۔ ان تمام آوازوں کے اندر ایک خاص قسم کی آواز کا آنا جانا بھی ہوتا ہے، لیکن کیونکہ سالک شروعات کے اندر، روحانیت کے اندر اتنا مضبوط نہیں ہوتا، اس کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ یہ ڈفرینٹ قسم کی آوازوں کے ساتھ یا وہ پہلی آواز کے بعد ایک خاص قسم کی آواز کی آمد و رفت کا اضافہ ضرور ہوتا ہے، اور یہ انسان کو تب پتہ لگتا ہے جب انسان کا پورا باطن بیدار ہو جاتا ہے تو وہ اس آواز کی پہچان کر لیتا ہے۔ یہ وہ آواز ہے جو روح کو محو کرتی ہے، روح کو مستی میں لے کے جاتی ہے، روح اس آواز کو سن کر جھومتی ہے،
روح اس آواز کی پہچان کرتی ہے۔ روح وہ میڈیم ہے جو اس کی ڈی کوڈنگ کر کے اس کو انسانی حواس کے اوپر واضح کرتی ہے۔ روح اس آواز کی دیوانی ہوتی ہے، روح کو اس آواز سے محبت ہوتی ہے، روح اس آواز کے انتظار میں ہوتی ہے۔ 24 گھنٹوں میں جتنے بھی لمحے یہ آواز جب بھی آتی ہے، روح اس کو واضح طور سے محسوس کرتی ہے اور اس کو انسان کے حواس کے ذریعے واضح کرواتی ہے۔ پھر یہ روح اس آواز کو زبان کے ذریعے، الفاظ کے ذریعے، خیال کے ذریعے، القاء کے ذریعے، الہام کے ذریعے واضح کرواتی ہے۔ اور اس آواز کو اگر کہیں تو یہ اللہ کی آواز ہوتی ہے، یہ اللہ سے کلام ہوتا ہے، یہ اللہ سے بات چیت کا طریقہ ہوتا ہے، یہ اللہ کی آواز ہوتی ہے۔ بلکہ یہ وہ آواز ہوتی ہے جس کی ڈیکوڈنگ ایک امر روح ہی کر سکتی ہے، کوئی اور میڈیم اس کتاب نہیں لا سکتا۔ یہ اللہ سے رابطے کا ذریعہ ہے، یہ اللہ سے کلام کا ذریعہ ہے، یہ اللہ سے بات کا طریقہ ہے۔ دس از وی کالڈ ڈیوائن وے آف کمیونیکیشن، انڈیفائنڈنگ ٹاک۔ میں امید کرتی ہوں ہمیشہ کی طرح آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔